الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينكم وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام مؤقر اور معزز علماء کرام عزیز دینی بھائیوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں معصوم بچوں اور اپنے گھروں میں سماعت فرمانے والی اسلامی مائیں اور بہنوں گزشتہ کئی ہفتوں سے سیرت طیبہ کا عنوان آپ حضرات کے سامنے ہے. پچھلے ہفتے اسلام اور باطل کی سب سے پہلی لڑائی، سب سے پہلا معرکہ غزوہ بدر کے تعلق سے آپ حضرات کے گوشے گزار ہوا، اور اس میں اللہ رب العزت نے اپنے نیک بندوں کی اگرچہ تعداد میں کم ہیں کس طرح مدد فرمائی، فرشتوں کے ذریعے، جناتوں کے ذریعے، اور خود اللہ نے اپنے ماننے والوں کی طاقت اور قوت کے ذریعے اور اشارہ اس طرف ہے کہ جو بالکل اسلام کا مخالف ہو جائے اور اسلام والوں کی جان کے در پہ پڑ جائے، اب اس کی خوشامدیں نہیں کرنی ہیں، اس کے سامنے ہاتھ نہیں جوڑنے ہیں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ان کی طرح ان کا مقابلہ کرنا ہے. نہ اسلام نے کسی کو غلام بنایا اور نہ اسلام والا کسی کی غلامی میں زندگی گزار سکتا ہے. یہ اسلام ہمیشہ سر کو اونچا رکھنے والا مذہب ہے، کسی کے سامنے اپنی گردن کو جھکا کر کے زندگی گزارنے والا مومن نہیں ہو سکتا. مومن تو وہ ہے جو اپنے رعب سے، اپنی طاقت سے، اللہ کے بھروسے سے باطل کے سامنے ڈٹا رہتا ہے. اور اسلام کی خاصیت ہی یہی ہے. میں اور آپ وہ تذکرے تو کرتے ہیں جو مکہ المکرمہ میں صحابہ کے ساتھ پیش آئے، دین کی خاطر بلال کے ساتھ کیا ہوا، ابو ذر کے ساتھ کیا ہوا، اسماء کے ساتھ کیا ہوا،
سمیہ کے ساتھ کیا ہوا یہ تو مجھے اور آپ کو بخوبی یاد ہے، لیکن یہ یاد نہیں کہ اس وقت تک اللہ کی طرف سے یہی حکم تھا کہ ابھی آپ تعداد میں کم ہیں، کمزور ہیں، اس لیے ابھی تو تمہارے لیے حکم یہی ہے، واعفو واصفحو حتی یأتی اللہ بامری، ابھی تو تم انہیں معاف کرتے رہو. لیکن جب جذبہ ایمان بڑھ گیا اور ایمانی طاقت مل گئی اور انہوں نے اسلام کی خاطر اپنے گھروں کو بھی چھوڑ دیا، مکہ سے مدینہ آ گئے، لیکن ستانے والے اب بھی باز نہیں آتے، تو پھر اللہ کی طرف سے دوسرا حکم آ گیا کہ اب تمہیں گردن جھکا کر کے زندگی نہیں بلکہ گردن اٹھا کر کے زندگی گزارنی ہے. مدد ہم کریں گے، فرشتے ہمارے آپ کی مدد کے لیے تیار ہیں، اور خدا نخواستہ اگر تم اسی معرکے میں دنیا سے رخصت ہو گئے تو پھر ہم نے بڑی خوبصورت جنت تمہارے لیے سجائی ہے، اور شہیدوں کا درجہ اس میں سب سے اعلیٰ ہے. اس لیے معزز سامعین عزام، جب مکہ کے لوگ پھر بھی باز نہ آئے اور ابو جہل 1000 کے لشکر کو لے کر ان مٹھی بھر اللہ کے بندوں پر یلغار کرنے کی غرض سے آیا ہے، تو پھر اللہ کے نبی نے بھی اپنی صفوں کو تیار کیا، اس کا مقابلہ کیا. حالانکہ دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ ادھر تو بڑے بڑے سردار ہیں، بڑے بڑے زرہ پوش ہیں، بڑی بڑی تلواروں کے ہتھیاروں کے مالک ہیں، ادھر بیچارے بھوکے ننگے پیاسے، پیروں میں چپلیں نہیں، ہتھیار نہیں، جانور نہیں، کچھ بھی تو ان کے پاس نہیں، یہ کیا مقابلہ کریں گے. لیکن دنیا نے دیکھا ہے کہ کس طرح گاجر مولی کی طرح کاٹ دیے گئے، لیکن اس کے ساتھ متقی ہونا بھی ضروری ہے، پرہیزگار ہونا بھی ضروری ہے، اللہ پر بھروسہ ہونا بھی ضروری ہے، اللہ سے مانگنا بھی ضروری ہے، اللہ کو اپنا بنانا بھی ضروری ہے. ورنہ اگر اللہ ہم سے ناراض ہے اور تعداد ہماری چاہے سمندر کے جھاگ کی طرح ہی کیوں نہ ہو، لیکن پھر بھی انسان کامیاب نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ طاقت انسانوں میں نہیں ہے، انسانوں کے بازوؤں میں نہیں ہے، انسانوں کی عقلوں میں نہیں ہے، انسانوں کے ہتھیاروں میں نہیں ہے، بلکہ طاقت تو اللہ رب العزت کی ہے، طاقت تو اللہ کے پاس ہے، وہ جس طرف چاہتا ہے کامیابی عطا کر دیتا ہے. اس لیے معزز سامعین عزام، یہ غزوہ بدر سے فراغت ہو گئی اور اسی طرح قیدیوں کو قید کر لیا گیا، 70 قیدی قید کیے گئے اور 70 بڑے بڑے سردار اس دنیا سے رخصت ہو کر کے جہنم واصل کر دیے گئے. ایسے وقت میں اللہ کے نبی نے پھر مجھے اور آپ کو بڑے سبق دیے ہیں کہ اگر تم کسی قوم پر غالب آ جاؤ تو پھر وہی طریقہ اپنانا جو اسلام نے تمہیں بتایا ہے. ہاں، بےہودگیوں کی طرح، فسادیوں کی طرح گلیوں میں شور نہ مچانا، عورتوں کے ہاتھ نہ لگانا، بچوں کو نہ ستانا، بوڑھوں کی طرف ہاتھ نہ بڑھانا، کھیتیوں کو نقصان نہ پہنچانا. اسی طریقے سے جو عبادت خانے ہیں، جو عبادت خانے ہیں جس میں وہ لوگ عبادت کرتے ہیں، انہیں توڑنے کی اجازت نہیں. جو ان عبادت خانوں میں ان کے بڑے رہتے ہیں، ان پر ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں. اس طریقے کا حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، اور پھر اس طریقے سے کہ جب تمہارے یہاں یہ قیدی قید کر کے لائے جائیں، ان کو غلام نہیں بنانا بلکہ ان کو چھوڑنے کے طریقے اختیار کرنا، طریقہ اختیار کیا گیا. 1000 سے 4000 درہم
اگر کوئی دے گا تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا، یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے اپنے سگے چچا کو بھی نہیں چھوڑا۔ حضرت عباس نے یہ کہنے کی کوشش کی، اے اللہ کے نبی اگر آپ مجھے چھوڑ دیں، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں وہ مال کہاں ہے جو تم نے اور تمہاری بیوی نے چھپایا تھا؟ یہ کہہ کر کے حضرت عباس کو پسینہ آ گیا، اے اللہ کے نبی یہ کس نے آپ کو بتایا ہے؟ یقیناً میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس طریقے سے بہت سارے لوگ ایمان کے اندر داخل ہوئے۔ حضرت ابو العاص جو آپ کی بیٹی کے شوہر ہیں، آپ کے داماد ہیں، صرف صحابہ سے مشورہ کیا ہے، اے صحابہ اگر تم اجازت دو تو ان کو چھڑانے کے لیے جو ہار آیا ہے یہ خدیجہ کا ہار ہے، خدیجہ نے بیٹی کو دیا تھا، بیٹی نے اپنے شوہر کو چھڑانے کے لیے ہار بھیجا ہے، مجھے اس ہار کو دیکھ کر کے خدیجہ کی یاد آتی ہے، اگر تمہیں اچھا لگے تو میں ابو العاص کو بھی ایسے چھوڑ دوں۔ تمام کے تمام لوگوں سے مشورہ لیا ہے۔ ہے کوئی ہم میں جو اپنی قوم سے مشورہ لے؟ ہے کوئی ہم میں جو غریبوں سے مشورہ لے، جو غلاموں سے مشورہ لے؟ لیکن نانا میرے آقا ہر بات میں اپنے تمام کے تمام ہاں مقتداؤں سے، مقتدیوں سے مشورہ لیا کرتے تھے۔ کیا ایسا کر لیا جائے؟ حالانکہ سردار ہیں۔ اسی طریقے سے جب غلاموں کو ہتھکڑیاں ڈال کر ایک کمرے میں بند کر دیا گیا تو ان کی وجہ سے انہیں نیند نہیں آتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں اپنے بسترے پر گئے ہیں تو قیدیوں کے رونے کی آواز آئی ہے، معلوم کیا گیا، ارے معلوم کرو ان کے رونے کی وجہ کیا ہے؟ بتلایا گیا کہ جو بیڑیاں ہیں وہ ذرا سخت بندی ہوئی ہیں۔ اللہ کے نبی نے حکم فرمایا کہ سب کی بیڑیاں کھول دی جائیں اور جس طرح انہیں سکون ملتا ہو اس طرح سکون میں رکھا جائے۔ ہے کوئی اس طرح کا؟ ہاں وہ کون تھے؟ وہ تو قتل کرنے آئے تھے۔ اگر موقع لگ جاتا تو صحابہ کی گردنیں ختم تھی، اگر موقع لگ جاتا تو میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مارنے کے لیے آئے تھے، لیکن میرے آقا نے وہ ظلم نہیں کیے جیسے کہ آج کل بے گناہوں پر کیا جاتا ہے۔ حالانکہ معلوم ہے کہ انسان بے گناہ ہے، لیکن سوالات کرنے والا کس طریقے سے ظلم کی انتہا کرتا ہے۔ اگر کسی کو تھانوں سے واسطہ پڑا ہو، جیلوں سے واسطہ پڑا ہو، وہ بخوبی آ کر کے بتلا دے گا کہ کس طریقے سے ظلم کیا جاتا ہے۔ حالانکہ ان کو معلوم ہے کہ بے قصور ہیں، صرف مخبر کی اطلاع سے اس کو اٹھایا گیا ہے، صرف ویڈیو گرافی پر ہاں یقین کر کے اس کو اٹھایا گیا ہے، کس طریقے سے ظلم کیا جاتا ہے۔ ارے آپ تو جانتے ہیں جب بھی کوئی مسئلہ پیش آتا ہے کس طرح بے قصوروں کو اٹھایا جاتا ہے، مالی اعتبار سے بھی ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، جانی اعتبار سے بھی ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ میں دور کی گفتگو نہیں کرتا، ابھی جب ایک واقعہ بھی میرٹھ کے اندر پیش آیا، ہاں لوگ جیلوں میں اپنے اپنے لوگوں سے ملنے کے لیے گئے ہیں تو وہاں کے بیچارے قیدی کہہ رہے تھے، ارے جب تمہیں کوئی اٹھانے کے لیے آئے تو اپنی جان دے دینا لیکن ان کے ہتھے نہ چڑھنا۔ اس طرح کی کارگزاریاں آئی ہیں۔ کیا میرے آقا کی طرح انصاف کر سکتے ہیں کہ اگر قیدی کو سونا نہیں مل رہا ہے تو میرے آقا ساتھ میں نہیں سوتے؟ فرماتے ہو میرے صحابہ ان کی جو آہ کی آواز آ رہی ہے مجھے سونے نہیں دے رہی ہے، ان کی بیڑیوں کو ڈھیلا کر دیا جائے، ان کو لیٹنے میں سکون دیا جائے، ان کے سونے کے لیے بیٹھنے کے لیے اچھے انتظامات کیے جائیں۔ یہ قیدی ہیں لیکن ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، ان کو مارا نہیں جائے گا، یہ تو اپنے سرداروں کے پیچھے آئے ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ہاں یہ ہم سے مقابلے کے لیے آئے ہیں لیکن ان پر اتنا ظلم نہیں کیا جائے گا کہ ان کو ستایا جائے، ان کو مارا اور پیٹا جائے۔ نہ نہ، اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ سب کی بیڑیاں کھول دی جائیں، ورنہ اگر ان سے آواز آتی رہے گی تو مجھے نیند نہیں آئے گی، مجھے سکون نہیں ملے گا، مجھے نیند نہیں آ سکتی۔ یہ میرے آقا کے حکم تھے، یہ میرے آقا کے فرمان تھے، تبھی تو جتنے قیدی بدر کے اندر قید کیے گئے ہیں جب اللہ کے نبی کے انہوں نے رویے کو دیکھا ہے،
محبت کو دیکھا ہے، کھانے کے وقت میں کھانے کو دیکھا ہے، ٹہلنے کے وقت میں ٹہلنے کو دیکھا ہے، کوئی ظلم نہیں، کوئی ظلم نہیں۔ تاریخ گواہ ہیں کہ اکثر ان میں سے اسلام کے اندر داخل ہو گئے، اکثر ایمان کے اندر داخل ہو گئے۔ ارے اس سے زیادہ ظلم تو ہم پر وہاں کے سردار کرتے ہیں۔ دیکھو یہ محمد عربی کیسے ہمارے ساتھ انصاف کر رہا ہے، کیسے ہمارا خیال کر رہا ہے۔ وقت پر کھانا ہے اور جیسا خود کھاتا ہے ویسا ہی ہمیں کھلاتا ہے، جیسا خود پہنتا ہے ویسے ہی ہمیں پہناتا ہے۔ ہاں جن کے گھروں سے فدیہ آ گیا ان کو چھوڑ دیا گیا، اور جن کے گھروں سے نہ آیا ان کو یہ حکم دیا کہ تم پر تعلیم آتی ہے، تم پر لکھنا آتا ہے، وہ لکھنا میرے صحابہ کو سکھا دو، تمہیں چھوڑ دیا جائے گا۔ ہے کوئی اس طریقے کی مثال دینے والا؟ اور آج کل تو قیدیوں کو جتنا ترسایا جاتا ہے، ترسانے والے کو اتنا ہی سکون ملتا ہے، اتنا ہی سکون ملتا ہے۔ جتنا ظلم کیا جاتا ہے اتنا ہی ظلم کرنے والے کو سکون ملتا ہے۔ شرابیں پی پی کر کے قیدیوں پر ظلم کیا جاتا ہے، نشے میں ہو کر کے ہاں قیدیوں پر ظلم کیا جاتا ہے، اور بدنام اسلام کو کیا جاتا ہے، بدنام قرآن کریم کی تعلیم کو کیا جاتا ہے، بدنام مسلمانوں کو کیا جاتا ہے۔ او انصاف کے ٹھیکے داروں، پہلے اپنے گریبانوں کے اندر جھانک لو۔ ہاں بدر کے قیدی اکثر اللہ کے نبی کے پاس رہ گئے تھے، ہم نہیں جاتے، ہم تو ایمان کے اندر جائیں گے، ہم تو اسلام کے اندر جائیں گے۔ بہت سارے کفار مکہ اپنے اپنے بیٹوں کو لینے آئے تھے، لیکن اکثر بیٹوں نے منع کر دیا کہ ہمیں وہاں جانے سے بہتر ہے کہ ہم آقا کے غلام بن کر کے یہیں پر رہ جائیں۔ اس لیے معزز سامعین عزام، یہ بدر کا معرکہ مکمل ہو گیا، لیکن جو دشمنان اسلام ہیں وہ اپنی سازشوں سے باز نہیں آتے، ان میں مرد بھی یں، ان میں عورتیں بھی ہیں۔ ایک عورت یہودی اسماء ہیں، وہ اللہ کے نبی کی شان میں بڑی گستاخی کیا کرتی ہے، شعر و شاعری کے ذریعے آقا کو ذاتی تکلیف پہنچاتی ہے۔ یہاں تک کہ راوی نے بیان کیا ہے کہ جب اس کو ماہواری آتی ہے اور ماہواری میں جو اس کے کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، یہ ان کپڑوں کو اٹھاتی اور مسجد کے اندر لا کر کے ڈال دیا کرتی تھی۔ ہاں ایک صحابی ہیں عمیر بن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے اسماء کے اس طریقے کے رویے کو دیکھا کہ میں نے قسم کھائی کہ اگر اللہ کے نبی بدر سے صحیح سالم واپس آ گئے اور ہم صحیح سالم واپس آ گئے تو رب کعبہ کی قسم میں اس اسماء کو نہیں چھوڑوں گا۔ عمیر بن عدی جب اللہ کے نبی بدر سے واپس آ گئے، عمیر کہتے ہیں میں رات کو گیا ہوں اور جا کر کے میں نے، حالانکہ راوی بیان کرتا ہے عمیر نابینا ہے، ان کو نظر نہیں آتا، لیکن ایمان کی طاقت اور قوت کے کیا کہنے، اللہ کے اس دیوانگی کے کیا کہنے۔ چنانچہ عمیر حالانکہ آنکھوں کے نابینا ہیں، اسی طرح اپنے ہاتھ میں خنجر لے کر کے کسی سے معلوم کرتے ہوئے اسماء کا گھر کہاں ہے، چنانچہ اس کے گھر پر پہنچے ہیں، آنکھوں سے نابینا ہیں، ہاں بچوں کو ہٹایا، اب جب دیکھا کہ یہی اسماء ہیں، ایک خنجر اس کے سینے پر کیا، زمین کے پار کر دیا۔ چنانچہ واپس آئے اس کا قتل کر کے، اللہ کے نبی کی خدمت میں آئے اور فرمایا یا نبی اللہ، وہ جو آپ کو ستایا کرتی تھی، وہ جو آپ کی مسجد میں گندے کپڑے ڈال دیا کرتی تھی، وہ جو آپ کو بڑا ستایا کرتی تھی، ہاں اب مکے کی زندگی نہیں ہے۔ او دشمنان اسلام خبردار ہو جانا، وہ ایک موقع تھا جب تم ستاتے تو برداشت کیا جاتا تھا، وہ ایک موقع تھا کہ جب تم ہمیں ہاں گرم ریت پر لٹا دیا کرتے تھے، رب کی طرف سے حکم مانا جاتا تھا، واعفو واصفحوا۔ اب یاد رکھنا اسلام اپنے پیروں پر کھڑا ہو چکا ہے، اب نہ کسی کی زبانی گستاخی برداشت کی جائے گی اور نہ کسی کی بدنی گستاخی برداشت کی جائے گی۔ عمیر بن عدی اللہ کے نبی سے آ کر کے فرماتے یا نبی اللہ، کہیں مجھ سے غلطی تو نہیں ہو گئی؟ فرمایا کہ نہیں نہیں، گستاخی رسول کی یہی سزا ہے۔ اب وہ دن نہیں ہے مکہ کے، اب وہ دن نہیں ہے مظلومانہ زندگی، اب تو اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ اگر اللہ کو یا اس کے نبی کو یا اس کے اسلام کو اگر کسی نے اپنی زبان سے گستاخانہ لفظ کہنے کی کوشش کی تو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس لیے معزز سامعین عزام، یہ قتل اسماء کا ہو گیا، کیوں؟ اس لیے کہ نبی کی شان میں گستاخی کرتی ہے۔ ادھر جب بدر کے میدان سے اللہ کے نبی فارغ ہوئے ہیں، ادھر ابو سفیان نے اپنا ایک لشکر تیار کیا اور لے کر کے اللہ کے نبی کی طرف آیا اور ارادہ یہ کیا کہ جب تک غسل جنابت
نہ کروں گا جب تک بدر کا بدلہ لے کر کے نہیں آ جاؤں گا۔ چنانچہ یہ پہنچا ہے مدینہ کے ایک باغ میں پہنچا جہاں پر بیچارے دو مالی اپنے باغ کی حفاظت کر رہے ہیں، ان دونوں کو قتل کیا اور باغ کے کھجوروں کو لے کر کے یہ سمجھتا ہوا کہ اب تو ہمیں بدلہ لے لیا گیا۔ اللہ کے نبی کو جب معلوم ہوا فور اپنے صحابہ کو ساتھ لیا اور ابو سفیان کے تعاقب میں پہنچے ہیں کہ اگر ایک بھی صحابی، اگر ایک بھی اللہ کے نبی کا ساتھی اگر کسی نے ہاتھ اٹھایا ہے تو اس کے ہاتھ کو جڑ سے اکھڑا جائے گا۔ اللہ کے نبی بنفس نفیس اپنے ساتھیوں کو لے کر کے ابو سفیان کے تعاقب میں گئے ہیں۔ وہ تو خیر مناؤ کہ ابو سفیان تیزی کے ساتھ نکل چکا تھا، اللہ کے نبی واپس آئے ہیں، ابو سفیان اپنے ستو کی بوریوں کو ڈھیلا کرتا ہوا بھاگ رہا ہے۔ اس لیے اس غزوے کو غزوہ سویق کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ مقابلہ نہ ہو سکا، اس سے آگے چلیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا میرے آقا کی ایک سب سے بڑی خاصیت یہ ہے، اور جو اسلامی سردار کی بھی یہ خاصیت ہونی چاہیے کہ اگر اس کے ذہن میں یہ بات آ جائے کہ کوئی اسلام کے خلاف تیاری کر رہا ہے، سن لیں کان کھول کے، مسلمانوں کے خلاف تیاری کر رہا ہے تو اس کے آنے کا انتظار کرنا اسلام اجازت نہیں دیتا، بلکہ اس کے ارادوں کو ملیمیٹ کرنا، پہلے سے ہی تیاری کر لینا یہ اسلام اجازت دیتا ہے۔ یہ اجازت نہیں کہ جب تمہارے سر پر آ جائے تب دیکھ لیں گے، نہ نہ۔ میرے آقا کو جب معلوم ہوا کہ کچھ ہیں کفار مدینہ، یہودی مدینہ، جو اللہ کے نبی کے خلاف ایک جگہ جمع ہو کر کے تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں، جس کو غزوہ غطفان کے نام سے اللہ کے نبی کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے، اللہ کے نبی کو معلوم ہوا کہ کچھ یہودی مدینہ ہاں کچھ تیاری کر رہے ہیں۔ فوراً 450 صحابہ کو اپنے ساتھ لیا اور لے کر کے ان کی طرف دوڑے ہیں۔ یہ جتنے بھی کفار یہودی تھے، یہ جتنے بھی مدینے کے یہودی تھے، جب ان کو معلوم ہوا ارے ابھی تو تیاری مکمل ہوئی بھی نہیں اور محمد عربی نے ہم پر حملہ کر دیا ہے، یہ جتنے غزوے کے نام میں لے رہا ہوں اس میں اللہ کے نبی بنفس نفیس شامل ہیں، حکم نہیں دے رہے ہیں، ہاں کھڑے ہو کر کے تقریر نہیں کر رہے ہیں، بلکہ خود اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے ساتھ ہیں، 450 صحابہ کو لے کر کے ان کی طرف چلے ہیں۔ جب ان کو معلوم ہوا ان کے ہوش باختہ ہو گئے اور پریشان ہو کر کے جدھر جس کو منہ ملا بھاگ اٹھا۔ صرف ایک کافر پکڑا گیا لیکن پکڑتے اس نے اسلام کو قبول کر لیا، اللہ کے نبی نے اس کے اسلام کو سمجھ لیا اور اپنے ساتھ لے کر کے آ گئے اور اپنے بھائیوں میں اس کا شمار کیا۔ اس میں غزوہ غطفان میں ایک واقعہ پیش آیا ہے، جب ادھر سے اللہ کے نبی واپس لوٹ رہے ہیں تو ایک سخت بارش ہوئی ہے، اللہ کے نبی اور تمام صحابہ چونکہ بھیگ گئے ہیں اپنے کپڑوں کو سکھانے کے لیے ایک جگہ پر رک گئے، اللہ کے نبی نے بھی الگ جا کر کے اپنی تلوار کو ایک طرف رکھا اور اپنے کپڑوں کو سکھانے کے لیے پیڑ پر ڈال دیا ہے، اور اللہ کے نبی ایسے ہی لیٹ گئے۔ وہ جتنے بھی یہودی مدینہ تھے وہ چھپ کر کے اللہ کے نبی ساری کارگزاری دیکھ رہے تھے، جیسے ہی دیکھا کہ آقا ہاں محمد عربی درخت کے نیچے لیٹ گئے ہیں، فوراً اس کے ایک جو سردار ہے جس کو داسور کے نام سے جانا گیا ہے ان کو کہا، وہ داسور دیکھ لے اچھا موقع ہے، اگر چاہے تو یہی محمد عربی کا کام تمام کر سکتا ہے۔ یہ جذبات میں اپنی ننگی تلوار لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس پہنچا اور تان کر کے کھڑا ہو گیا، کہا اے محمد آج تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے بچانے والی ذات تو صرف اور صرف میرے اللہ کی ہے، وہی بچاتا ہے، وہی مارتا ہے۔ چنانچہ اتنا کہنا تھا حضرت جبرائیل زمین پر اتر کر کے آئے، ایک مکہ اس کے سینے پر مارا جس کی وجہ سے وہ پیچھے کی طرف گر گیا، تلوار ہاتھ سے چھٹی ہے۔ اللہ کے نبی نے تلوار اٹھائی اور کہا داسور اب بتا تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ گھبرا گیا، رونے لگا، اللہ کے نبی آپ ہی صرف مجھے بچا سکتے ہیں کیونکہ ایمان والا نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے چھوڑ دیا، جاؤ جاؤ، وہ تمہارا عمل تھا، یہ میرا عمل ہے، جاؤ تمہیں چھوڑ دیتا ہوں، چلے جاؤ۔ اور اس کی تلوار بھی اس کے ہاتھ میں دے دی، لو یہ تلوار بھی لے کر کے چلے جاؤ۔ وہ دو چار قدم چلا، واپس آ کر کے نبی کے قدموں میں گر گیا اور کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔
اس لیے معزز سامعین عزام، یہاں سے گفتگو کرنے چلا ہوں کہ جو اسلام کے خلاف سازشیں ہوتی ہیں ان کا انتظار نہ کیا جائے، بلکہ جس طریقے سے بھی ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے۔ حالانکہ میں اپنے ملک کی بات کرنے لگا، یہاں کوئی کسی کے خلاف سازش نہیں کر سکتا، اگر سازش کرے گا تو اس کے لیے قانون ہے، اس کے لیے ایف آئی آر ہے، اس کے لیے اور بھی قانونی طریقے ہیں۔ اگر آپ کو معلوم ہے کوئی ہمارے خلاف یا اسلام کے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف سازش کر رہا ہے اور آپ کے پاس ثبوت ہیں یا گواہ ہیں، تو یہاں کا سمویدھان مجھے اور آپ کو اجازت دیتا ہے کہ میں اور آپ اس کے خلاف کارروائی کریں، میں اس کے خلاف شکایت درج کرائیں تاکہ ان کی سازش میں وہ ناکام ہو جائیں۔ اس لیے کہ یہاں کسی کو کسی کے خلاف سازش کرنے کی اجازت نہیں ہے، نہ مسلموں کو ہندوؤں کے لیے، نہ ہندوؤں کو مسلموں کے لیے۔ کسی کو اجازت نہیں کہ ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کریں، ایک دوسرے کی عبادت خانوں کو توڑنے کی ہاں سازشیں کریں، ایک دوسروں کو قتل اور ختم کرنے کی سازشیں کریں۔ یہ ملک چونکہ محبت کا ملک ہے، لیکن اگر آپ کو پھر بھی خبر معلوم ہوتی ہے کہ کوئی ہمارے خلاف چلنے کی کوشش کر رہا ہے اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تو ہمارا قانون اس کو چھوڑے گا نہیں بلکہ اس کی پکڑ کرے گا۔ اس لیے معزز سامعین عزام، یہ غزوہ احد سے پہلے کچھ غزوات خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن میں شامل ہوئے ہیں، غزوہ قینقاع ہے، غزوہ غطفان ہے، غزوہ سویق ہے، اس میں بہت سارے غزوے اور بھی ہیں، اس کے بعد غزوہ احد پیش آیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے اللہ کے نبی کو جو بھی ستایا کرتا تھا یا جو بھی ہجو بیان کرتا تھا، میرے آقا نے اس کے بدلے کے لیے اور اس کے قتل کے لیے صحابہ کو اجازت دی ہے۔ ایک نام آتا ہے کعب بن اشرف کا، جب اس کو معلوم ہوا یہ مدینے کا بڑا یہودی ہے، یہ مدینے کا بڑا سردار ہے، چنانچہ جب اس کو معلوم ہوا کہ بدر کے اندر ہاں کفار نے شکست کھائی ہے اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی ہے، تو اس نے کہا ارے ایسی ذلت سے زمین کے اندر جانا بہتر ہے، زمین کے اوپر رہنے سے بہتر ہے کہ میں زمین کے نیچے چلا جاؤں۔ چنانچہ لیکن اس کو خبر کا یقین نہیں تھا، لیکن جیسے ہی مدینے میں اس کو خبر پہنچی ہے وہ فوراً مدینے سے نکلا اور مکہ المکرمہ کے اندر پہنچا، مکہ کے کفار کو جمع کر کے روزانہ رویا کرتا تھا، روزانہ اشعار پڑھا کرتا تھا، روزانہ جس جس کے مرحومین ہیں ان کو ان کے نام لے لے کر کے ان کے خون کو تازہ کیا کرتا تھا۔ ارے تمہارا باپ قتل کر دیا گیا، کیا تم بدلہ نہیں لوگے؟ تمہارا جوان بیٹا قتل کر دیا گیا، تم بدلہ نہیں لوگے؟ صرف یہی کام اس کا تھا کہ جا کر کے کعبے میں لوگوں کو اکٹھا کرتا اور اللہ کے نبی کے خلاف لوگوں کو ابھارا کرتا تھا۔ یہاں تک کہ راوی کہتا ہے کہ اللہ کے نبی اور ان کے ساتھیوں کی جو بیویاں ہیں، ان کی بیٹیاں ہیں، ان کے خلاف عشقیہ اشعار پڑھا کرتا تھا، ان کے خلاف عشق میں ڈوبے ہوئے اشعار پڑھ کر کے ان کو جوش دلایا کرتا تھا، ان کے خونوں کو گرم کیا کرتا تھا۔ چنانچہ اللہ کے نبی کو خبر ہوئی کہ کعب بن اشرف مدینہ سے مکہ المکرمہ صرف ان کو ابھارنے کے لیے گیا ہوا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی نے اعلان کیا ہے کوئی جو کعب بن اشرف کا سر اتار کر کے میرے قدموں میں لا کر کے ڈال دے۔ حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے، یا نبی اللہ آپ اگر مجھے اجازت دے تو میں اس کام کو بخوبی انجام دے سکتا ہوں، لیکن آقا اگر میں آپ کی تھوڑی سی مبہم بات یعنی تھوڑی سی آپ کی طرف سے میں برائی کر کے اس کو اپنی محبت میں لے لوں، کیا اس کی مجھے اجازت ہے؟ یعنی گستاخی تو نہیں کروں گا، لیکن اتنا اس کو محسوس کراؤں گا کہ میں شاید اپنے آقا کی برائی کر رہا ہوں۔ کبھی کبھی دشمن کو اپنے بھروسے میں لینے کے لیے اس طرح کی چال چلنا یہ بھی شریعت کا طریقہ ہے کہ اگر جو دشمن اگر قبضے میں نہ آئے اور کوئی بھی طریقہ اختیار نہ ہو تو پھر اس کا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ اس کو اپنے بھروسے میں لے لیا جائے، اس کو اپنا بنا لیا جائے۔ چنانچہ محمد بن مسلمہ کو اللہ کے نبی نے اجازت دی ہے کہ تمہیں اجازت ہے جس طریقے سے جاؤ اپنا کام تمام کر کے آ جاؤ۔ چنانچہ حضرت محمد بن مسلمہ کعب بن اشرف کے پاس پہنچے ہیں اور جا کر کے ہاں اس سے حال چال معلوم کرنے کے بعد پہلا لفظ یہ کہا، ارے ہمارا سردار ہے، نہ
انجانے غریبوں کے نام سے صدقہ لیتا ہے، زکوٰۃ لیتا ہے، اس طرح کی گفتگو کی، ہاں کعب کے تو کان کھڑے ہو گئے، ارے تم کیوں اس کے ساتھ لگتے ہو، آؤ میری طرف آ جاؤ۔ چنانچہ حضرت محمد بن مسلمہ کہتے میں آنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ذرا ہاں ہاں کچھ ہمیں آٹا چاہیے، کچھ ہمیں گیہوں قرض کے طور پر چاہیے، کیا اے کعب بن اشرف کیا تو ہمیں وہ دینے کے لیے تیار ہیں؟ چنانچہ وہ کہنے لگا ہاں دے دوں گا، لیکن کچھ رہن رکھ دیجئے، کوئی چیز گروی رکھ دیجئے۔ محمد بن مسلمہ معلوم کرتے ہیں کہ کون سی چیز تمہیں چاہیے، کہا کہ تمہاری عورتیں اگر آ جائیں تو بہتر ہوگا۔ حضرت محمد بن مسلمہ کو غصہ آ رہا تھا، لیکن کہا یہ تو غیرت کی بات ہے، کہا تو پھر اپنے نوجوان لڑکوں کو میرے پاس بھیج دیجئے۔ ہاں حضرت محمد بن مسلمہ پھر غصے میں ہوئے، لیکن چونکہ اسے اپنے بھروسے میں لینا ہے، فرمایا کہ نہیں نہیں، ہم کس طرح سے زندگی گزاریں گے، کل ہمارے بیٹے جوان ہوں گے، لوگ انہیں کہیں گے ارے یہ ان کے بیٹے ہیں جو کچھ اناج کے بدلے میں گروی رکھ دیے گئے تھے، کچھ ستو کے بدلے میں گروی رکھ دیے گئے تھے، ہمارے بیٹے اس طرح زندگی نہیں گزار سکتے۔ پھر کہا کہ تم کیا چاہتے ہو، کہا کہ ہمارے پاس ہتھیار ہیں، ان ہتھیاروں کو تم اپنے پاس رکھ لو اور ہمیں کچھ آٹا ستو وغیرہ یہ چیزیں دے دو۔ چنانچہ کعب بن اشرف اس چیز پر تیار ہو گیا اور کہا کہ رات میں کسی بھی وقت ہم آ جائیں گے، ہمارے ہتھیار تم رکھ لینا اور ہمارے لیے اناج ستو وغیرہ کھانے کی چیز دے دینا۔ چنانچہ حضرت محمد بن مسلمہ اپنے دستے کو لے کر کعب بن اشرف کے مکان پر رات کے وقت میں ماں ہتھیاروں کے پہنچے ہیں اور آواز دی ہے کعب، اے کعب محمد بن مسلمہ آ چکا ہے تجھ سے اناج وغیرہ لینے کے لیے، ہتھیار ہم ساتھ لائے ہیں، ان کو اپنے پاس رکھ سکتے ہو۔ اس سے پہلے محمد بن مسلمہ نے اپنے ساتھیوں کو سمجھا دیا تھا کہ میں محمد بن مسلمہ کعب کے سر کو پکڑوں گا، گردن تمہیں اتارنی ہے۔ چنانچہ جب وہ آیا تو عطر میں معطر تھا، محمد بن مسلمہ کی عورت نے اس کو روکنے کی کوشش کی، اے کعب کہاں جا رہے ہو، اے کعب کہاں جا رہے ہو؟ کہا کہ نہیں نہیں یہ تو میرے ساتھی ہیں، ان سے تو میرا معاہدہ ہوا ہے۔ چنانچہ عورت نے منع کرنے کی کوشش کی لیکن کعب نہیں مانا، نیچے اتر کر کے آیا۔ حضرت محمد بن مسلمہ فرماتے ہیں اے کعب تیرے سر سے بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے، بڑی اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ کعب کہتا ہاں میرے بستر پر جو آج میری عورت ہے وہ بڑی معطر اور خوشبودار ہے، چنانچہ جس کی وجہ سے میرا سر بھی معطر ہے۔ چنانچہ محمد بن مسلمہ کہتے ہیں کیا مجھے سونگنے کی اجازت مل سکتی ہے؟ ہاں وہ کہنے لگا شوق سے سونگیے گا۔ محمد بن مسلمہ نے سر کو سونگا، چھوڑ دیا، ہاں اس کو اپنے بھروسے میں لینا ہے، ہاں بڑی اچھی خوشبو ہے، کیا دوبارہ اجازت مل سکتی ہے؟ چنانچہ کعب نے پھر گردن جھکائی، حضرت محمد نے سر کو زبردست پکڑ لیا ہے اور اشارہ کر دیا کہ اس کی گردن اتار لی جائے۔ چنانچہ گردن اتار کر کے اللہ کے نبی کے قدموں میں لا کر کے ڈال دی، اللہ کے نبی نے اللہ کا شکریہ ادا کیا اور محمد بن مسلمہ کا بھی شکریہ ادا کیا، کیونکہ جو دشمن زبانی تکلیف پہنچاتا ہے وہ کبھی کبھی خنجر سے زیادہ تیز لگتی ہے۔ گستاخ ہے اللہ کے نبی کا، اور اب یہ مکے کی زندگی نہیں ہے کہ ہر چیز کو برداشت کر لیا جائے گا، اب یہ غریب اور مظلوم صحابی نہیں ہے کہ جس طرح کوئی کہے گا اسی طرح زندگی گزاری جائے گی، بلکہ جس نے بھی اللہ کے نبی کے خلاف سازش کی اب اس کی گردن کو الگ کیا جائے گا۔ ہاں اسی لیے تو شریعت کے اندر گستاخ نبی کی صرف ایک سزا ہے، توبہ بھی قبول نہیں ہے، اس کی گردن اڑا دی جائے، اس کو ختم کر دیا جائے۔ اس لیے معزز سامعین عزام، اس طریقے سے اسما قتل کر دی گئی، اسی طریقے سے کعب بن اشرف قتل کر دیا گیا، ایک نام اور آتا ہے ابو رافع، یہ بھی یہودی بڑا تاجر ہے، بڑا مالدار ہے، اللہ کے نبی کی شان میں ہجو بیان کرتا ہے، اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے، یہاں تک کہ شعر و شاعری میں بھی اس نے فن حاصل کیا ہے اور اللہ کے نبی کو ہر طریقے سے ستانے کی کوشش کرتا ہے۔ میرے آقا نے پھر اسی طریقے سے اعلان کیا ہے کوئی اس ابو رافع کے لیے، ہے کوئی اس ابو رافع کے لیے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں، اپنے ساتھ صحابہ کو لیتے ہیں اور اپنے ساتھ صحابہ کو لے کر کے چل دیتے ہیں، چلنے کے بعد اس کے دروازے پر پہنچتے ہیں،
قلعے کا دروازہ بند ہونے والا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ فرماتے ہیں کہ وہ لوگوں میں قلعے کے اندر جانے کی کوشش کرتا ہوں، چنانچہ کوئی طریقہ اختیار کرتا ہوں، جب قلعے کا دروازہ بند ہونا شروع ہوا، چنانچہ عبداللہ ابن عتیق کہتے ہیں میں ایک طرف دروازے کے برابر میں اس طریقے سے بیٹھ گیا جیسے کوئی استنجا کرنے والا بیٹھتا ہے، میں اس طریقے سے کپڑا ڈھک کر کے بیٹھ گیا۔ دروازہ لگانے والے نے جب دیکھا کہ کوئی ابھی باہر بیٹھا ہوا استنجا کر رہا ہے، چنانچہ دربان نے کہا او بھائی جلدی سے اندر آ جاؤ ورنہ میں دروازہ بند کر دوں گا۔ حضرت عبداللہ جلدی سے کھڑے ہوئے اور فوراً قلعے کے اندر داخل ہو گئے۔ داخل ہونے کے بعد پھر کسی طریقے سے دیکھا کہ چابی کہاں رکھتا ہے، چنانچہ چابیوں کو دیکھا، اور چابیوں کو دیکھنے کے بعد جب وہ جا کر کے سو گیا، تمام دروازے کھولے ہیں، اپنے ساتھیوں کو اندر لیا ہے اور دروازے کی چابی لے کر کے دروازہ چلے کھولتے جاتے بند کر دے جاتے، کھولتے جاتے بند کرتے جاتے، یہاں تک کہ دروازہ بند کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اگر اس کے قلعے کے سپاہیوں کو یا لوگوں کو معلوم ہو گیا تو کوئی بات نہیں، اتنی دیر میں تو میں اس کا کام تمام کر دوں گا، چاہے پھر میرا ہی کام تمام کیوں نہ ہو جائے، چاہے پھر میرا ہی کام تمام کیوں نہ ہو جائے۔ چلتے گئے، جا کر کے ایک طرف بیٹھ گئے، دیکھا کہ ابھی چراغ ہلکا ہلکا جل رہا ہے، ابو رافع کے یہاں قصے کہانی کی محفل لگی ہوئی ہے۔ جب قصے کہانی کر کے اپنے اپنے بستروں میں چلے گئے تو حضرت عبداللہ نے ایک وار کیا جس سے وار اس کی طرف نہ گیا اور وہ گھبرا گیا، ابو رافع گھبرایا اور فرمایا، حضرت عبداللہ ابن عتیق نے اپنی زبان کو بدل کر کے کہا رافع کیا ہوا، کیا ہوا، کیوں گھبرائے؟ کہا کہ کسی نے مجھ پر جان لیوا حملہ کیا ہے، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے۔ اتنی آواز سن کر کے دوسرا وار کیا، اس کی گردن کو الگ کر دیا اور پھر اس طریقے سے دروازے کو کھولتے ہوئے تیزی کے ساتھ دوڑے۔ چلتے چلتے وہ کہتے ہیں کہ میں جب اس کے بالا خانے سے نیچے اتر رہا ہوں میں نے سمجھا کہ زمین آ گئی، لیکن زمین نہیں تھی، ابھی پیڑیاں کچھ باقی تھیں۔ میں نے فوراً نیچے قدم رکھا، میں زمین پر گرا، میرے پیر کے دو ٹکڑے ہو گئے، الگ ہو گئے، ہڈی ٹوٹ گئی، لیکن میں اسی حالت میں اپنا عمامہ اتارا، اپنی پگڑی اتاری اور اپنے پیر پر باندھا، اپنے ساتھیوں سے کہہ دیا کہ تم جاؤ، میں جب تک نہیں آؤں گا جب تک مجھے یہ خبر نہیں مل جاتی کہ رافع قتل ہو چکا ہے، رافع دنیا سے جہنم واصل ہو چکا ہے۔ چنانچہ صبح کے وقت دروازے پر بیٹھے رہے، کسی نے آواز لگائی، ارے رافع کو کسی نے رات میں قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر کے پھر صبح کو اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے، یا نبی اللہ، آپ کے دشمن کا کام تمام کر کے آ گیا ہوں۔ یہ بات میں کیوں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ تو سیرت طیبہ کے جھونکوں سے آپ کو گزارنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اے آج کے مومن اپنی خبر لے، اے آج کے اللہ کے اللہ کو اپنے کہنے والے خبر لے، لیکن صرف جذباتی ہونے سے کوئی فائدہ نہیں، اس سے پہلے مجھے اور آپ کو اپنی زندگی تقوی اور طہارت کی گزارنی پڑے گی، متقی اور پرہیزگار ہونا پڑے گا۔ یہ اونچا کام اللہ گناہگاروں سے نہیں لے گا، شرابیوں سے نہیں لے گا، نشیڑیوں سے نہیں لے گا، ہر وقت جو موبائل کے سامنے اپنی زندگی کو برباد کرتے ہیں ان سے نہیں لے گا، جن کی آنکھیں بے حیا اور بے شرم ہو چکی ہیں اللہ یہ کام ان سے نہیں لے گا۔ اس کے لیے تو اللہ نے اپنے خاصوں کو چنا ہے، نیکوں کو چنا ہے۔ اس لیے معزز سامعین عزام، یہ تھا غزوہ بدر کے بیچ میں اور غزوہ احد تک جتنی بھی سازشیں میرے آقا کے خلاف ہوئی ہیں، میرے آقا نے یہ انتظار نہیں کیا کہ جب دروازے پر آئے گا تو دیکھ لیں گے، جب محلے میں آئے گا تو دیکھ لیں گے، نانا جب کوئی خبر میرے آقا کو ملی ہے فوراً یا تو خود تیار ہوئے ہیں یا کسی صحابی کو تیار کیا ہے، کیونکہ سازش کا سر اٹھنے سے پہلے اگر کچل دیا جائے تو اللہ جان بچا سکتا ہے، لیکن اگر اپنے گھر تک انتظار کیا جائے تو شاید نقصان زیادہ ہو سکتا ہے، نقصان زیادہ ہو سکتا ہے۔ لیکن میرے بھائی، یہ ملک میرا اور آپ کا ہے، یہاں جتنی محبت سے رہا جائے اتنا ہی بہتر ہے، کیونکہ یہ ملک محبت سے ہی مشہور ہے، محبت سے ہی مشہور ہے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے دے۔ اگلے ہفتے انشاءاللہ غزوہ احد کا بیان آپ کے سامنے آئے گا، دعا کریں اللہ مجھے بھی صحیح کہنے کی اور آپ کو سن کر کے عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔